आप सब लोग खैरियत से होंगे। बच्चे, आज का जो हमारा टॉपिक है वो वॉलीबॉल गेम में फाउल्स से मुतालिक है। आज मैं आपको सर्विस के फाउल्स, इसके अलावा वॉलीबॉल में एक टीम पॉइंट्स कब और कैसे बनाती है और सर्विस की तब्दीली किस तरह से होती है उसके बारे में बताऊंगी। थोड़ा सा रिव्यू कर लेते हैं अपने वॉलीबॉल के पिछले लेक्चर्स से मुतालिक। तो पिछले चंद लेक्चर्स में मैंने आपको वॉलीबॉल कोर्ट के बारे में, उसके नेट के बारे में बताया। वॉलीबॉल कोर्ट की अगर बात की जाए तो उसकी लंबाई जो है वो 18 मीटर, चौड़ाई जो है 9 मीटर होती है। वॉलीबॉल कोर्ट को 2 बराबर हिस्सों में डिवाइड कर लिया जाता है, यानी कि टोटल लंबाई 18 मीटर है, तो हाफ हाफ करने पे वो 9 मीटर हो जाएगी। इसके बाद फिर उस 9 मीटर का जो एरिया होगा उसको मज़ीद 2 पार्ट्स में डिवाइड किया जाएगा। ठीक है, एक जो है वो 3 मीटर का जो कि फ्रंट जोन पे होगा नेट के करीब, और बैक जोन 6 मीटर का इलाका होगा। इसके बाद जो है नेट की पैमाइश है, मैंने आपको बताई कि नेट की लंबाई टोटल कितनी होती है। नेट की लंबाई जो है वो 9.50 मीटर होती है। इसके बाद नेट की चौड़ाई 1 मीटर, और नेट के ऊपर एक एंटीना लगाया जाता है। एंटीना की जो लंबाई होती है वो 1.80 मीटर होती है। 1 मीटर नेट के साथ लग जाता है वो एंटीना, और 80 सेंटीमीटर वो नेट से ऊपर होता है। ये तो हो गया कोर्ट और नेट के बारे में थोड़ा सा रिव्यू, जिसमें मैंने आपको उसकी मेजरमेंट बताई। फिर मैंने आपको बताया था कि वॉलीबॉल जो मैच होता है इसमें टोटल 12 खिलाड़ी होते हैं, 6 खेलते हैं और 6 जो हैं वो मुतबादिल होती हैं। जो 6 प्लेयर्स खेलते हैं उन्हीं में एक खिलाड़ी लिब्रो होता है। बाकी की नंबरिंग जो है वो कर दी जाती है, नंबर 1 2 3 4 या फिर 18 तक या 15 तक ये नंबर जाते हैं। ठीक है, इसके बाद जो है वॉलीबॉल में ऑफिशियल्स के बारे में मैंने आपको पढ़ाया था कि कितने ऑफिशियल्स होते हैं। इसमें एक फर्स्ट रेफरी, सेकंड रेफरी, स्कोरर, टाइम कीपर, लाइनमैन या लाइन जजेस, ये इसके जो हैं वो ओहदेदारान होते हैं। अब मैं आपको आज के लेक्चर में वॉलीबॉल के फाउल्स के बारे में बताने जा रही हूँ कि वॉलीबॉल में कौन कौन से फाउल्स जो हैं वो होते हैं। सर्विस के फाउल्स। सर्विस जोन के अंदर से सर्विस ना की जाए। हाँ जी, सर्विस जोन जो है वो पीछे एंड लाइन के पीछे जो है वो 9 मीटर का इलाका होता है, वहाँ से सर्विस की जाती है उस 9 मीटर के इलाके से। ठीक है, जो कि एंड लाइन, जो चौड़ाई वाली लाइन होती है उसके पीछे जो है वो 9 मीटर का इलाका होता है जहाँ से सर्विस करवानी होती है। लेकिन अगर वहाँ से सर्विस नहीं करवाई जाती और इससे हट के यानी 9 मीटर के इलाके से पीछे सर्विस करवाई जाती है, या फिर साइड लाइन, ज़ाहिर 9 मीटर की जो लंबाई वाली लाइन होती है और चौड़ाई वाली लाइन जो है, ठीक है, उसकी सीध में लाइन लगाई जाती है। ठीक है, तो अगर उस साइड से भी बाहर निकल के सर्विस करवाई जाती है तो ये सर्विस का फाउल होता है। नंबर 2 पर है, सर्विस के वक्त इनफरादी या इज्तमाही स्क्रीन बनाई जाए। सर्विस के वक्त स्क्रीन से मुराद ये होता है कि जब एक टीम सर्विस करवा रही होती है तो उसी टीम के जो प्लेयर्स होते हैं वो अपने सर्विस करवाने वाले खिलाड़ी के आगे इस तरह से खड़े हो जाएं कि मुखालिफ टीम ये जज ही ना कर सके कि सर्विस कहाँ से आ रही है, तो इसको कहते हैं स्क्रीनिंग। तो सर्विस के वक्त अगर इनफरादी यानी कि अगर एक खिलाड़ी सर्विस करने वाले प्लेयर के आगे खड़ा हो गया है, या फिर इज्तमाही 2 या 2 से ज़्यादा या 3 या 4 या टोटल 5 के 5 खिलाड़ी जो हैं वो इस पोजीशन में खड़े हो जाएं कि सर्विस करने वाला प्लेयर जो है वो मुखालिफ टीम को नज़र ना आए, इसको स्क्रीन कहते हैं।
नंबर 3 पॉइंट है सर्विस करने वाली की जो हिट होती है या सर्विस करने वाली की हिट के वक्त अगर खिलाड़ी जो हैं अपनी अपनी पोजीशन पर ना हो। जब सर्विस की जाती है, जब वो सर्विस करने वाले की जो हिट होती है, हिट से मुराद ये है कि सर्विस अंडर हैंड स्ट्रोक से करवाई जा रही है, ओवरहेड जो है या कौन सी सर्विस करवाई जा रही है, स्मैश सर्विस करवाई जा रही है। अब देखिए सर्विस जो है वो 4 तरह की होती है, तो किस तरीके से सर्विस जो है वो करवाई जा रही है। तो उसकी जो हिट होती है, हिट से मुराद बॉल को मारना होता है, ठीक है। सर्विस करवाने के लिए जब बॉल को मारा जाता है किसी भी सर्विस के तरीके से, उस वक्त खिलाड़ी अपनी अपनी पोजीशन पर ना हो तो ये फाउल। अपनी पोजीशन से मुराद ये है कि 3 प्लेयर्स जो हैं वो आगे खड़े होते हैं, 3 यानी कि फ्रंट जोन पे, 3 ही बैक जोन पे। एक उस पे से सर्विस करवाने के लिए कोर्ट से बाहर सर्विस जोन में जाता है और बाकी 5 अगर अपनी अपनी पोजीशन में खड़े नहीं होते रोटेशन आर्डर के मुताबिक तो फिर ये फाउल होगा। नंबर 4 पर है जिसने सर्विस करना थी इसकी जगह दूसरा सर्विस कर रहा होगा। मैंने अभी आपको बताया कि सर्विस जो है वो रोटेशन आर्डर के मुताबिक होती है। रोटेशन आर्डर जो है वो एक तरतीब के साथ चलता है, जैसे कि घड़ी की सुइयां हरकत करती हैं, एक पोजीशन अपनी आगे जगह तब्दील करती हैं, सेम इसी तरह खिलाड़ी जो हैं वो घड़ी की सुइयों की मानिंद अपनी पोजीशन तब्दील करेंगे। ये हमेशा जो है वो क्लॉकवाइज होती है रोटेशन, ठीक है। मुखालिफ की सर्विस को ब्लॉक करना। अच्छा, सर्विस को ब्लॉक कभी भी नहीं किया जा सकता। ब्लॉकिंग का अमल जारी रैली के दौरान तो हो सकता है, लेकिन सर्विस जो है उसको ब्लॉक हरगिज़ नहीं किया जाता। सर्विस का गेंद जाल के ऊपर एंटीना को छू जाए या बाहर से पार किया जाए। जाल के ऊपर जो 80 सेंटीमीटर एंटीना बड़ा हुआ होता है उसको अगर बॉल छूती है या बाहर से पार कर जाती है तो उस वक्त ये फाउल होगा। सर्विस या रैली का गेंद बाहर ज़मीन को किसी और शख्स को या चीज़ को छू जाए। हाँ जी, सर्विस या रैली का मतलब ये होता है कि बॉल का नेट के आर पार जाने का जो प्रोसेस होता है उसको रैली कहा जाता है। ये सर्विस या रैली दोनों में ज़ाहिर है गेंद किसी भी सूरत अगर कोर्ट से बाहर जाके बाहर बैठे किसी शख्स, तमाशाई, स्कोरर, एम्पायर, रेफरी किसी भी शख्स को या किसी भी चीज़ के साथ टच होता है या बाहर कोर्ट से बाहर ज़मीन पर लगता है तो ये फाउल हो जाएगा। नंबर 8 पॉइंट है जब गलत मुतबादिल लाया जाए। गलत मुतबादिल से मुराद ये है, पहले तो मैं आपको मुतबादिल के बारे में बताऊंगी कि मुतबादिल किसको कहते हैं। मुतबादिल प्लेयर यानी एक की जगह दूसरी प्लेयर जो है उसको चेंज करके लाया जाए। जिस पोजीशन पर पहले ही खेल रही थी उसी पोजीशन पर जो बाहर बैठे खिलाड़ी हैं, मुतबादिल खिलाड़ी हैं, लेकिन वो इसी टीम का हिस्सा है, उनमें से लाके उसको उस जगह पे खड़ा करना मुतबादिल खिलाड़ी को चेंज करना कहलाता है। तो गलत मुतबादिल से मुराद ये है कि हो सकता है कि उस प्लेयर को रेड कार्ड दिखा के कोर्ट से बाहर बिठा दिया हो, लेकिन फिर जानबूझ के उसी खिलाड़ी को मुतबादिल खिलाड़ी लेके आते हैं तो ये फिर फाउल हो जाता है। जब गेंद साइड बैंड से बाहर जाल को छू जाए। हाँ जी, साइड बैंड या साइड मार्कर को बॉल नहीं छूनी चाहिए। अगर जाल को इस तरीके से वो गेंद छूती है तो फाउल कहलाएगा। जब गेंद जाल के नीचे से मुकम्मल तौर पर गुजर जाए तो ये फाउल है। गेंद जाल के नीचे से मुराद ये कि नेट के नीचे से अगर गेंद गुजरती है मुकम्मल तौर पर तो जाहिर है ये फाउल ही होगा। सर्विस अपने ही किसी खिलाड़ी को लगकर पार जाए। सर्विस जो है वो सही तरीके से जब करवाई जाए और दूसरा वो सही तरीके से हवा में उड़ती हुई मुखालिफ के कोर्ट में बग़ैर किसी चीज़ को टच किए हो जानी चाहिए। अगर सर्विस करवा दी जाती है लेकिन वो सर्विस करवाने वाले के अपने ही कोर्ट में किसी चीज़ को टच हो जाती है
اپنے پلیئر کو ٹچ ہو جاتی ہے، نیٹ کو یا نیٹ کے نیچے سے گزرتی ہے، تو یہ تمام صورتوں میں فاؤل کہلاتا ہے۔ اگر سروس روٹیشن کی ترتیب کے مطابق نہ کی گئی ہو تو یہ فاؤل ہوگا۔ ابھی میں نے آپ کو بتایا کہ سروس جو ہے وہ صحیح روٹیشن آرڈر کے مطابق کرنی چاہیے۔ اگر سروس صحیح روٹیشن آرڈر کے مطابق نہیں کی جاتی تو یہ فاؤل کہلائے گا۔ سروس کرنے والے کھلاڑی کا دوران سروس اینڈ لائن کو چھو جانا۔ ہاں جی، سروس جو کھلاڑی کروا رہا ہوگا اس کا پاؤں کبھی بھی سروس لائن کے اوپر، اینڈ لائن کے اوپر جو ہے وہ چوڑائی والی لائن جو ہے 9 میٹر کی لائن، اس کے اوپر پاؤں نہیں آنا چاہیے۔ اگر اس کے اوپر پاؤں آتا ہے سروس کرواتے وقت تو یہ فاؤل ہے۔ اب ہے جنرل فاؤلز۔ کھلاڑی لگاتار 2 دفعہ ٹچ کرے تو یہ جنرل فاؤل کہلائے گا۔ کوئی ٹیم 4 ہٹس کرے، 4 ہٹ سے مراد یہ ہوتی ہے کہ بال جب بھی ایک کورٹ کے پاس ہوتی ہے، ایک کورٹ میں ہوتی ہے تو اس کو 3 دفعہ ایک ٹیم ٹچ کرتی ہے، ٹھیک ہے؟ یعنی کہ وہ تینوں ٹچ جو ہیں وہ ایک ٹیم کو کرنا ہوں گے۔ وہ چاہے تو ٹیم ایک ٹچ کے ساتھ ہی بال کو مخالف کے کورٹ میں بھیج دے، ٹھیک ہے، یا پھر وہ 2 ہٹ کے ساتھ اس کو بھیج دے، یا پھر اس کو 3 ہٹ کے ساتھ جو ہے وہ بھیجے، لیکن چوتھا ہٹ نہیں کرنا چاہیے۔ یہ اس طرح سے ہوتا ہے کہ ایک کھلاڑی نے جو ہے وہ سروس کروائی، سروس کروانے کے بعد کی یہ بات ہے، ٹھیک ہے، ایک کھلاڑی نے سروس کروائی، سروس کروانے کے بعد جب دوبارہ سے بال ان کے کورٹ میں آئی تو ان میں سے فار ایگزامپل لبرو کھلاڑی نے ہی جو ہے وہ بال کو اٹھا کے مخالف کے کورٹ میں بھیج دیا ہے، یا پھر ابھی لبرو کھلاڑی نے اس کو بال کو اٹھایا یعنی پاس بنایا اپنے کسی اور ساتھی کو دیا ہے، تو دوسرا ساتھی جب اس کو ٹچ کر لے گا تو تیسرا ٹچ لبرو بھی کر سکتا ہے، لیکن لگاتار وہ 2 ٹچ اکٹھے نہیں کر سکتا، تو پھر تیسرے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ یعنی کہ وہ 2 ٹچ کر سکتا ہے، لیکن شرط یہ ہے کہ پہلے اس جیسے کہ لبرو نے ٹچ کیا ہے پھر کوئی مخالف کھلاڑی اس کی اپنی ٹیم کا کھلاڑی اس کو ٹچ کر لے تو پھر وہ جو ہے تیسرا ٹچ وہ کر سکتا ہے، ادروائز 2 کٹھے ٹچ کرنے کی بھی پرمیشن نہیں ہوتی، اور ایک ٹیم جو ہے وہ 4 ہٹ بھی نہیں کر سکتی۔ کھلاڑی کھیلنے کے علاقہ کے اندر گیند کھیلنے کی کوشش میں کسی چیز یا ساتھی کا سہارا لے۔ اچھا، یہ ایک بہت ہی اہم بات ہے کہ جب والی بال کا میچ ہو رہا ہوتا ہے تو آپ ظاہر ہے کھیلتے کھیلتے بعض دفعہ گرنے کی صورت حال بھی جو ہے وہ ایک بن جاتی ہے کہ پلیئر نے بال کو پاس کیا ہے یا بلاک کیا ہے یا سمیش کیا ہے اور اسی دوران اس کا پاؤں پھسلا ہے یا کسی بھی وجہ سے وہ زمین پر گر جاتا ہے، لیکن گرتے گرتے وہ کسی کا سہارا لے کے اس بال کو نہیں اٹھائے گا، ٹھیک ہے، وہ خود جو ہے وہ اٹھنے کی کوشش کرے اور بال کو پکڑنے کی کوشش کرے، وہ کسی کا سہارا لے کے بالکل بھی نہ تو بال کو پکڑنے کی کوشش کر سکتا ہے، نہ پاس دینے کی کوشش کر سکتا ہے، اور نہ ہی وہ اس کو کھیلنے کی کوشش کر سکتا ہے، جب تک اس نے اس سہارے کو چھوڑا نہیں ہوگا تب تک وہ بال کو کھیل نہیں سکتا۔ گیند کو پکڑ کر یا دھکیل کر پار کیا جائے تو یہ جنرل فاؤل ہوگا۔ اب دیکھیں گیند کو پکڑنا ان صورتوں میں ہے نا کہ جب آپ نے صرف اور صرف یہی ہوگا کہ جب آپ نے سروس کروانی ہے اس صورت میں آپ گیند کو پکڑیں گے، لیکن وہ بھی کسی کا سہارا نہیں لیں گی، تو بال کو پکڑنے کے بعد اس کو جو ہے وہ کھلے ہاتھ کی ہتھیلی میں رکھا اور دوسرے ہاتھ کی بند مٹھی سے انڈر ہینڈ سروس کے طریقے سے جو ہے وہ سروس کروا دی، تو یہ تو ہو گیا صحیح طریقے سے جو ہے اس کو سروس کروانا۔ لیکن اگر دوران کھیل کورٹ کے اندر بال کو پکڑ لیا جاتا ہے یعنی کہ اس کو ہولڈ کر لیا جاتا ہے اپنے پاس، جیسے کہ نیٹ بال میں ہوتا ہے، باسکٹ بال میں ہوتا ہے، تو یہ اس میں جنرل فاؤل کہلائے گا۔ گیند جسم کے مختلف حصوں سے ٹکرائے، مختلف حصوں سے مراد یہ کہ جیسے کہ ہاتھ سے ظاہر ہے پاس بناتے ہیں، دونوں مٹھیاں بند کر کے ہاتھ ملاتے ہوئے انگوٹھے جو ہیں باہر والی سائڈ پر
کھلے ہوتے ہیں ان ہاتھوں پر جو ہے بال کو لینے کی کوشش کی جاتی ہے۔ تو کیا ہے کہ اگر بال ہاتھوں پہ بھی لگ کے پھر سر کو یا بازوں کو کسی بھی جگہ لگتی ہے تو پھر یہ ڈبل ٹچ کہلائے گا اور یہ جنرل فاؤل کے زمرے میں یہ چیز آ جائے گی۔ گیند کا کورٹ کی سطح کو چھو جانا، ظاہر ہے اگر زمین کے نیچے جو ہے وہ بال لگتی ہے یا اوپر چھت پہ کسی چیز کو جو ہے وہ بال لگتی ہے یا ڈائریکٹ چھت پہ ہی لگ جاتی ہے تو یہ تمام چیزیں جو ہیں وہ فاؤل کہلائیں گی اور جنرل فاؤل کے زمرے میں آئیں گی۔ مخالف کی اٹیک ہٹ کے دوران یا اس سے پہلے جال کے اوپر سے مخالف کے علاقے کے اندر گیند کو چھونا۔ مخالف کی اٹیک ہٹ ہوتی ہے کہ اٹیک کرنا، حملہ کرنا۔ حملے کے جو دوران ہے اس ہٹ کے دوران یا اس سے پہلے جال کے اوپر سے مخالف کے علاقہ کے اندر گیند، آپ دیکھیں نیٹ کے اوپر کراس کر کے پار کر کے مخالف کی سائڈ پر بال کو جو ہے وہ نہیں مار سکتے۔ آپ اپنی سائڈ پر دونوں ہاتھ دونوں بازو اوپر نکال کے بلند کیے ہوئے ہوا میں اس پروسیس سے تو بلاکنگ کر سکتے ہیں، لیکن مخالف کے کورٹ میں بازو لمبے پھیلا کے کبھی بھی اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ گیند کھیلنے یا اٹھانے کے عمل کے دوران اینٹینا یا جال کو چھونا، فرنٹ زون میں سروس کے آتے ہوئے گیند کو غلط اٹیک ہٹ جو ہے وہ لگانا۔ پچھلی لائن کا کھلاڑی فرنٹ زون میں آگے غلط اٹیک ہٹ جو ہے وہ کرے اور لیبرو غلط اٹیک ہٹ کرے۔ لیبرو کی طرف سے فرنٹ زون میں دیے گئے انگلیوں کے پاس غلط اٹیک ہٹ لگانا، لیبرو کا بلاکنگ کرنا۔ دیکھیں لیبرو کبھی بھی بلاکنگ نہیں کر سکتا، اگر کرتا ہے تو جرنل فاؤل ہوتا ہے۔ بد اخلاقی یا گستاخانہ طرز عمل جو ہے اس کو اختیار کرنا، بد اخلاقی کرنا، ایک دوسرے سے جو ہے وہ برے انداز میں بات کرنا، گالی گلوچ کرنا، یہ تمام جنرل فاؤلز میں یہ چیز آ جائے گی۔ کھلاڑی کا پاؤں جال کے نیچے لائن کو مکمل طور پر پار کر جائے۔ ہاں جی، کھلاڑی کا اگر پاؤں جو ہے وہ مخالف کے کورٹ میں چلا جائے، دوسرے الفاظ میں، تو یہ پھر جو ہے وہ جنرل فاؤل بن جائے گا۔ بد اخلاقی، یہ بھی بہت بری چیز ہوتی ہے سپورٹس میں۔ ایک پلیئر جو ہے اس کو صبر و تحمل کا مظاہرہ کرنا چاہیے، کبھی بھی جو ہے وہ بری حرکت نہ خود کرے نہ ہی اپنے ساتھیوں کو جو ہے اس کی تلقین کرے۔ اینٹینا کے باہر سے اگر بلاکنگ کی جاتی ہے تو یہ بھی جنرل فاؤل ہے۔ گیند کا کمر سے نیچے کسی کھلاڑی کو چھو جانا یہ فاؤل ہے۔ ایک میچ کے دوران کسی ٹیم کا دوسری مرتبہ دیر کرنا یہ بھی فاؤل ہوتا ہے۔ بلاکنگ کے فاؤلز، پچھلی لائن کا کھلاڑی آگے آ کر بلاک کرے یا مکمل بلاک میں حصہ لے لے تو یہ بھی فاؤل ہے۔ اینٹینا کے باہر سے اگر بلاکنگ کی جا رہی ہے تو یہ فاؤل ہے۔ بلاک کرنے والا کھلاڑی اگر گیند کو مخالف کے کھیلنے کی حدود میں اٹیک ہٹ سے پہلے یا اس کے لگانے کے وقت چھو لے تو یہ فاؤل ہوگا۔ مخالف کی سروس بلاک کرنا فاؤل ہے۔ بلاک کیا ہوا گیند اگر کورٹ کی حدود سے باہر چلا جائے تو یہ فاؤل ہے۔ اینٹینا کے باہر سے مخالف کے کھیلنے کی حدود میں گیند کو بلاک کرنا اگر لیبرو بلاکنگ میں حصہ لے تو یہ تمام کے تمام جو ہیں وہ بلاکنگ کے جو ہیں وہ فاؤلز کہلاتے ہیں۔ یہ تو تھا ہمارا آج کا لیکچر جس میں میں نے آپ کو جو ہے وہ سروس کے فاؤلز، پھر اس کے بعد جنرل فاؤلز اور بلاکنگ کے فاؤلز، یہ تینوں جو فاؤلز ہیں وہ میں نے آپ کو ڈیٹیل کے ساتھ پڑھا دیے ہیں۔ امید ہے آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ پھر بھی اگر کوئی چیز سمجھ نہیں آتی تو آپ جو ہے وہ مجھے کومنٹس میں میسج کر کے آپ پوچھ سکتی ہیں، میں آپ کو اس کا رپلائی جو ہے وہ کر دوں گی انشاءاللہ تعالی۔ آج میں آپ کو ایک چھوٹی سی ایکٹیویٹی دیتی ہوں۔ آپ نے صرف یہ کرنا ہے، مجھے اتنا بتانا ہے کہ آج میں نے آپ کو کتنی طرح کے فاؤلز کے بارے میں بتایا، ٹھیک ہے؟ آج کی جو ایکٹیویٹی ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے جسٹ مجھے یہ بتانا ہے
کہ آج میں نے آپ کو کتنی طرح کے فاؤلس کے بارے میں پڑھایا ہے، ٹھیک ہے۔ طریقہ کار پھر وہی ہے جیسے کہ ہمیشہ میں بتاتی ہوں آپ کو، کومنٹس میں جا کے آپ نے اپنا رول نمبر ٹائپ کرنا ہے، پھر ڈاٹ، اور پھر آپ نے اس کا آنسر کرنا ہے جو آج میں نے آپ سے کوسچن کیا ہے۔ امید ہے آپ کو آج کا لیکچر سمجھ آ گیا ہوگا۔ کل انشاءاللہ تعالیٰ اپنے نئے لیکچر کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوتے ہیں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، ٹیک کیئر۔